سامعین و حاضرین، آج کی اس مبارک بامقصد اور پرلطف تقریب آغاز سے لے کر انجام تک، اول تا آخر اللہ کی رحمت اور اس کی مدد کے سائے میں بحسن و خوبی انجام پائے، میں اس کی دعا کرتا ہوں، آمین۔ سامعین گرامی، ڈائریکٹر جناب محمد انور صاحب کے ڈائریکشن میں الہرا پبلک اسکول شریف کالونی پٹنہ نے تقریباً 30 سالوں کا سفر طے کیا۔ یہ 30 سالہ سفر اور اس کی روداد، اس کی کارکردگی اور کارنامے کو چند منٹوں میں احاطے میں لایا جائے یہ ممکن نہیں ہے، اور اس کی ابھی ضرورت بھی نہیں ہے، اور میرے بس میں بھی نہیں ہے۔ ہاں، البتہ اتنا ضرور ہے کہ آج سے تقریباً 30 سال قبل بانیان الہرا نے جو چھوٹا سا پودا لگایا تھا، یہ پودا دھیرے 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 بتدریج آج ایک تناور درخت اور سایہ دار پیڑ کی صورت بن کر کے صوبہ بہار کے چپے چپے میں اپنی حاضری درج کرا چکا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ یہ شجرہائے سایہ دار ہمیشہ پھلتا رہے اور پھولتا رہے۔ حضرات گرامی، اسلامی ماحول میں عصری تعلیم کا نعرہ دینے والا یہ اسکول، اسکولوں کی بھیڑ میں محض ایک اسکول نہیں ہے، بلکہ یہ ایک منظم تحریک اور منصوبہ بند مشن ہے۔ تمام بہی خواہان الہرا، مخلصین، محبین کا مشترکہ فرض بنتا ہے کہ اس مشن کو آگے بڑھانے میں ہمیشہ ہر طرح کا تعاون دینے کے لیے تیار رہیں، اور الہرا کو امید ہے چونکہ آپ نے اب تک اپنا تعاون اسی طرح سے دیتے رہیں۔ سامعین، آج کی یہ تقریب دستار بندی کے مبارک عمل اور رنگا رنگ ثقافتی پروگرام کا مجموعہ ہے، جس میں حمد و نعت، مظاہرہ خیرت، حفاظ کرام کے سر پر دستار، یہ سب تو ہونا ہی ہے، اس کے علاوہ مکالمے، مباحثے، ڈرامے، نظم اور چھوٹے چھوٹے ننھے مننے خوبصورت بچوں کا گروپ سانگ بھی بہت پرکشش ہوگا انشاءاللہ۔ لیکن ان سب کے لیے شرط ہے کہ آپ تھوڑا سا دل جمعی کے ساتھ اپنی حاضری جس طرح درج کراتے آ رہے ہیں وہ جاری رکھیں، انشاءاللہ یہ پروگرام آپ کو پسند بھی آئے گا، اور ہر پروگرام کے پیچھے کچھ نہ کچھ سبق بھی ضرور ہم سب لے کر رہیں گے۔ اب باضابطہ اس تقریب کا آغاز ہوا چاہتا ہے، میں آغاز سے پہلے ایک بار پھر تمام شرکا کا استقبال کرتا ہوں، خاص طور پر الہرا اسکول کے سرپرست محترم جناب راشد نیر صاحب، الہرا پبلک اسکول شاہ گنج کے ڈائریکٹر جناب ڈاکٹر نذیر احمد صاحب، محترم غلام سرور ندوی صاحب، اور ان کے علاوہ تمام مہمانان کا بہت بہت استقبال۔ اور اب میں اس پروگرام کے آغاز کے لیے تلاوت قرآن، اور تلاوت قرآن سے اس پروگرام کا آغاز ہو اس کے لیے فرزان علی، جو شعبہ تحفظ القرآن کے طالب علم ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور تلاوت قرآن سے آج کی اس تقریب کا آغاز کریں۔ فرزان علی، شعبہ تحفظ القرآن۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة الفاتحة کا اردو ترجمہ پیش کریں گے اذان توحید متعلم شعبہ تحفظ القرآن الہرا پبلک اسکول شریف کالونی پٹنا میں پناہ چاہتا ہوں اللہ کے شیطان مردود سے شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے ساری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے نہایت مہربان اور رحم فرمانے والا ہے روز جزا کا مالک ہے ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں ہمیں سیدھا راستہ دکھا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا جو معتوب نہیں ہوئے جو بھٹکے ہوئے نہیں ہیں آمین اس سورت کا انگریزی ترجمہ لے کر حاضر ہیں عمار محمد جاوید شعبہ تحفظ القرآن کے طالب علم السلام علیکم I seek refuge from Allah from the accursed shaitan in the name of Allah the most merciful the most compassionate praise be to Allah the lord of the entire universe the most merciful the most compassionate the master of the day of judgment You alone do we worship and you alone do we turn to for help. Guide us on to the straight path, the path of those whom you have favored, who did not incur your wrath, who are not astray.